बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आयशा है। मुझे दुबई देखने का बहुत शौक़ था। मैं हर वक्त दुबई की डॉक्यूमेंट्री देखती रहती। कई बार मैंने अबू से भी कहा कि मुझे पढ़ने के लिए दुबई भेज दें, मगर अबू नहीं मानते थे। इस वक्त मेरी उम्र तकरीबन 23 साल थी और मैं खूबसूरत, जवान और ज़हीन भी थी। ख़ानदान में दूर दूर तक मेरा कोई सानी नहीं था। मेरी तालीम भी ऐसी थी कि एक दिन मैं अपनी दोस्त के साथ बैठी किसी बात पे मसरूफ़ थी, तो मेरी दोस्त मुझे कहने लगी कि देखो, मैंने एमए करने के लिए 2 से 3 ममालिक में अप्लाई किया है। अब मेरा नाम किसी यूनिवर्सिटी की लिस्ट में आता है। मेरे दिल में ये भी ख्याल आया कि मुझे भी तो अप्लाई करना चाहिए। हो सकता है मेरा नाम भी किसी यूनिवर्सिटी में आ जाए और मैं स्कॉलरशिप पर चली जाऊंगी। इस तरह से अपना ख्वाब पूरा कर सकूंगी। लेकिन बस मुझे डर लगता था कि ऐसा ना हो कि कहीं अप्लाई कर दूं और मेरा नाम भी ना आए। मैंने अपनी दोस्त से कहा कि तुम किसी यूनिवर्सिटी से अप्लाई कर रही हो, तो कहने लगी कि मैं दुबई, इंग्लैंड और इटली में अप्लाई कर रही हूँ। मुझे अब्बू ने इजाज़त दे दी है। वो कहते हैं कि तुम अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री बाहर के ममालिक से हासिल कर लो, चाहे किसी भी मुल्क से, क्योंकि पाकिस्तान में तो पढ़ाई की कदर कीमत नहीं होती। मुझे तो इसके अब्बू की सोच बहुत पसंद आई थी। मैं सारी रात घर आके इसके मतलब सोचती रही और दिल में ख्याल आया कि मैं भी अप्लाई कर देती हूँ। मेरे नंबर तो इससे भी ज़्यादा हैं। हो सकता है मेरा नाम भी निकल आए और मैं बाहर जा सकूँ। इस दिन मेरे सारे घर वाले किसी कज़न की शादी पर गए हुए थे। मुझे भी सबने शादी पे जाने का कहा, लेकिन मैंने शादी पे जाने से मना कर दिया, क्योंकि मुझे लगता था कि शादी पर सब रिश्ते के मतलब की बात करेंगे। इसकी शादी कब हो रही है, किसके साथ हो रही है, कब हो रही है, और ये ऐसा मौजू था जिस पर मैं बात नहीं करना चाहती थी अभी, क्योंकि मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी। मुझे अपने ख्वाब पूरे करने थे। इस रात मैं अपना लैपटॉप लेके बैठ गई और दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ के मतलब मालूमात इकट्ठी करने लगी। सुबह मैंने तकरीबन 10 से 12 यूनिवर्सिटी के मतलब मालूमात हासिल कर ली थी। अब मैंने नियत कर ली कि मुझे हर तरह से अब्बू को मनाना है। अगर मैंने इनको ना भी मनाया, बताया, तो फिर भी मैं चुप करके अप्लाई कर दूंगी। जब मेरा यूनिवर्सिटी लिस्ट में नाम आ जाएगा तब अब्बू को मना लूँगी और हो सकता है वो मेरी कामयाबी देखकर खुश हो जाए और खुद ही मुझे इजाज़त दे दे। वो 2 दिन मैंने सोच विचार में गुजार दिए थे। खैर जी, तीसरे दिन में मैंने अल्लाह का नाम लिया और 3 से 4 ममालिक की यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए अप्लाई कर दिया, जिनमें इंग्लैंड, दुबई और अमेरिका शामिल था। मैं अप्लाई करके तकरीबन इस बात को भूल ही चुकी थी। मुझे लगता था कि कहाँ मेरा नाम आएगा। मेरा नाम तो नहीं आएगा, क्योंकि मेरी इतनी अच्छी किस्मत कहाँ थी। लेकिन अभी 1 महीना गुजरा था कि मेरी दोस्त मेरे घर आई और कहने लगी मेरा नाम आ गया। वो बेहद खुश थी। कहने लगी कि बस 15 दिन के बाद इंग्लैंड पढ़ने के लिए जा रही हूँ। मुझे ये खबर सुनकर बहुत खुशी हुई थी। मुझे अपना भी याद आया कि अप्लाई तो मैंने भी किया है। मुझे अभी तक किसी यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई मेल ना आई। इस रात मैं बहुत ही परेशान थी, क्योंकि घर में 2 से 3 रिश्ते भी आ चुके थे और अम्मा जल्द अज जल्द मेरे हाथ पीले करके शादी करना चाहती थी। मैं तो सारी रात अपने रिश्ते के मतलब सोचती रही कि मुझे अभी शादी नहीं करनी। आधी रात को जब मुझे नींद आई तो मैं उठकर अपने लैपटॉप को लेके बैठ गई और इस बार कुछ वेबसाइट देखने लगी। अचानक मुझे ख्याल आया कि क्यों ना मैं मेल बॉक्स चेक करूं। हो सकता है कि मुझे भी कोई मेल यूनिवर्सिटी की तरफ से आ चुकी हो। अभी मैंने मेल बॉक्स खोली थी कि मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई। मेरे तो होश ही उड़ गए, क्योंकि दुबई की ब्रिटिश यूनिवर्सिटी की तरफ से मेल आई थी। वो लोग मुझे स्कॉलरशिप पर अपनी यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने के लिए ऑफ़र कर रहे थे। ये खबर पढ़कर तो मैं अपनी खुशी पर काबू ना रख सकी थी और मैं खुशी से सारे कमरे में झूमने लगी। मैं इस बात को बिल्कुल फरामोश नहीं कर चुकी थी कि अब्बा को कैसे मनाना, और अब्बा को मनाना ही तो मुश्किल मरहला था। मैंने तहज्जुद की नमाज अदा की और अल्लाह से दुआएं मांगी कि ऐ अल्लाह, मेरी मदद करना, मैं अपने अब्बू को मना सकूं। अगले दिन अब्बू अकेले थे। मैं खामोशी से इनके पास जाकर बैठ गई और से इनके चेहरे को देख रही थी कि मुझे क्या बात करनी चाहिए या फिर खामोशी इख्तियार कर लेनी चाहिए। अबू अखबार पढ़ने में मसरूफ़ थे। वो मुझे यूं देखकर गोया हुए कि क्या मसला है, इस तरह क्यों परेशान हो? कोई बात करनी है तो मेरा बेटा, तुम मुझसे बात कर सकती हो।
ابا میں تو آپ کی اقلیتی بیٹی ہوں، آپ کے دل میں یہ خیال نہیں آتا مجھے اپنی بیٹی کو اعلیٰ تعلیم دلوانی چاہیے، اسے پڑھا لکھا کر کچھ بنانا چاہیے؟ تم مجھ سے کہنے لگے کہ بیٹا میں تو چاہتا ہوں کہ تم آگے پڑھو اور اپنا مستقبل بناؤ، مگر تم نے BSc کے بعد ہی خاموشی اختیار کر لی۔ میں سمجھتا تھا کہ تم اب نہیں پڑھنا چاہتی، اس لیے تم پر کوئی دباؤ نہیں ڈالا۔ آج کل کے دور میں اولاد کو اس کی مرضی کے مطابق کام کرنے دینا چاہیے، اگر ہم ان پہ زبردستی کوئی چیز لاگو کریں گے تو اس کا انجام بہت غلط نکلے گا۔ ان کی بات سن کر مجھے ڈھارس ملی تو میں نے کہا آپ سے کچھ مانگ سکتی ہوں؟ تو کہنے لگی کیوں نہیں بیٹا، تم میری بیٹی ہو، تم مجھ سے جو مانگو گی میں تمہیں دوں گا۔ میں نے بغیر کسی تمہید کے کہہ دیا ابا میرا دبئی برٹش یونیورسٹی میں داخلہ ہو چکا ہے اور وہ لوگ مجھے اسکالرشپ پر دبئی بلا رہے ہیں، کیا میں دبئی اپنی انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کرنے کے لیے جا سکتی ہوں؟ پاکستان میں ڈگری تو ردی کے بھاؤ ہے۔ ابو میری بات سن کر تھوڑا پریشان ہو گئے تو مجھے کہنے لگے بیٹا تم اپنی تعلیم پاکستان میں رہ کر بھی تو جاری رکھ سکتی ہو، دوسرے ملک کے حالات بہت خراب ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا کہ پاکستان کے حالات کون سے اچھے ہیں، یہاں پر بھی تو سب کچھ ویسا ہی ہے۔ تو وہ اپنے ملک کا دفاع کرنے لگے کہ پاکستان جیسا بھی ہے ہمارا ملک ہے، تم ایک کام کرو تم اسلام آباد میں قائد اعظم یونیورسٹی میں داخلہ لے لو، وہ پاکستان کی بہترین یونیورسٹی ہے اور اس یونیورسٹی میں تم پڑھ کر کبھی بھی ناخوش نہیں ہوگی۔ لیکن ابا یونیورسٹی کی طرف سے مجھے آفر ملی ہے تو کیوں میں ایک موقع اپنے ہاتھ سے جانے دوں؟ پلیز آپ مجھے اجازت دے دیں، میں کبھی آپ کا نام خراب نہیں کروں، آپ کو اپنی بیٹی پہ ہمیشہ فخر رہے گا۔ مگر ابو شاید مجھے اس وقت اجازت دینے کے موڈ میں ہی نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ مزید ہم اس بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے، تم قائد اعظم یونیورسٹی کل چلی جاؤ، تمہیں مکمل سپورٹ مل جائے گی، لیکن باہر کے ملک جانے کی تمہیں بالکل بھی جلدی میں تو بالکل بھی نہیں، مجھے دبئی بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ ابو ہمیشہ دبئی کی مخالفت کرتے، میں اس بات سے اکثر چڑ جاتی کہ بھلا انہیں دبئی سے آخر کیا مسئلہ ہے کہ وہ دبئی کو ناپسند کرتے ہیں۔ اس دن جب والد گھر لوٹے تو انہوں نے کہا کہ میں عائشہ کی جلد شادی کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں اپنے فرض سے سب کو دوش ہو سکوں۔ میں اس بات کو سن کر بہت غصے میں آ گئی۔ میں نے فوراً جا کر ابو کے سامنے شرط رکھ دی کہ اگر آپ نے شادی کرنی ہے تو پھر مجھے دبئی جانے کی اجازت دیں، آپ میری منگنی کر دیں، دبئی سے انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کر کے واپس آؤں گی، تب آپ لوگ میری شادی کر دیجیے گا۔ اگر آپ میری بات مان لیں گے تو میں آپ کا یہ رشتہ قبول کروں گی، لیکن اگر آپ لوگ مجھے پڑھنے کے لیے اجازت نہیں دیں گے تو بھول جائیے گا، میں بھی شادی نہیں کروں گی۔ اب مجھے ابو تو سوچ میں پڑ گئے تھے۔ میں نے امی ابو سے کوئی بات نہیں کی۔ امی مجھے بلانے کی کوشش کرتی تو میں وہاں سے اٹھ کر چلی جاتی، میں جانتی تھی وہ زیادہ دیر تک مجھ سے ناراض نہیں رہ سکتے، جلدی مجھے منانے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا اقدام اٹھائیں گے جو یقیناً میرے حق میں ہوگا، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ تیسرے دن ابو نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا اور کہنے لگے کہ اولاد ماں باپ کو کتنا مجبور کر دیتی ہے، نہیں چاہتا تھا کہ تم دوسرے ملک میں جاؤ، اور پھر دبئی تو مجھے شروع سے ہی ناپسند ہے، مگر تم نے بیٹا ہمیں مجبور ہی کر دیا کہ ہم تمہیں پڑھنے کے لیے دبئی بھیج دیں۔ لیکن اگر ایک بات تم ہماری مان لو، تم کسی اور یونیورسٹی میں کسی اور ملک میں اپلائی کر لو، تو میں نہیں چاہتا کہ تم دبئی جاؤ، مگر ابا صرف مجھے برٹش یونیورسٹی میں ہی موقع ملا ہے اور کسی یونیورسٹی میں نام نہیں آیا۔ ابا شاید میری بات کو سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے مجھے جانے کی اجازت دے دی۔ تو میرے جانے کا سن کر امی تھوڑا پریشان ہو گئی، وہ جانے نہیں دینا چاہتی تھی، ان کو لگتا تھا کہ اب وہ اکیلی گھر میں رہ جائیں گی اور ہمیشہ کے لیے اسے کھو دیں گی۔ میں ان کی وجہ نہیں سمجھ پا رہی تھی، وہ مجھے کیوں جانے سے روک رہی تھی، مجھے کہتی کہ جاؤ گی تو مر جاؤ گی، کبھی تم واپس لوٹ کر نہیں آؤ گی۔ میں نے والدہ کو بہت سمجھایا، والدہ آپ فکر نہیں کریں، میں آپ کو فون کیا کروں گی اور کبھی بھی آپ کو ایسا موقع نہیں آئے گا جس سے آپ کی تربیت پر حرف آئے۔ 2 دن کے بعد میری دبئی روانگی تھی اور میں جانتی تھی کہ امی اور ابو خوش نہیں تھے، لیکن مجھے اپنے خواب پورے کرنے تھے۔ میں ان کو چھوڑ کر دبئی کی سرزمین پر قدم رکھ چکی تھی۔ میں نے سب سے پہلے دبئی دیکھنے کا ارادہ کیا، 1-2 یہاں پہ میرے دوست بھی آن لائن بن کر گئے تھے۔
میں ان کو فون پر اپنے دبئی آنے کے متعلق آگاہی دے چکی تھی۔ یہاں پر رہنے کا انتظام پہلے ہی ابو اپنے کسی دوست کے ذریعے سے کروا چکے تھے۔ میں رہنے کے لیے ابو کا انتظام کردہ رہائش گاہ پر چلی گئی۔ کئی 2 سے 3 دن میں نے اپنی یونیورسٹی کے معلومات ختم کیے تو مجھے پتہ چلا کہ ابھی میری کلاس شروع ہونے میں تقریباً 20 سے 25 دن ہیں۔ اس سے پہلے میرا ارادہ ہوا کہ کیوں نہ ان سے فائدہ اٹھایا جائے اور میں پورا دبئی گھوم لوں۔ اس سلسلے میں نے اپنے دوست سے بات کی اور کہا کہ مجھے دبئی میں کسی ٹیکسی ڈرائیور کو 20 سے 25 دن کے لیے ہائر کر دو تاکہ میں آرام سکون سے جہاں بھی جانا چاہوں چلی جاؤں۔ مجھے زیادہ دیر اور زیادہ جگہوں کے بارے میں علم نہیں ہے۔ اس نے مجھے کہا ٹھیک ہے، 2 سے 3 دن میں کسی قابل یقین ٹیکسی والوں کو تمہیں دیکھ کر بتاتا ہوں۔ تیسرے دن کے بعد مجھے دوست کا فون آیا۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ ایک بندہ اور بندہ پاکستانی ہے لیکن دبئی میں آئے ہوئے تقریباً 15 سال ہو چکے ہیں۔ میں اسے اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ کل وہ تمہارے گھر وقت سے پہنچ جائے گا۔ تم تیار ہے نا؟ تم جہاں کہو گی وہ تمہیں لے جائے گا اور شام کو تمہارے گھر پر تمہیں چھوڑ جائے گا۔ میں بہت خوش تھی کیونکہ ایک پاکستانی ڈرائیور مل گیا تھا۔ ہاں، پاکستانی جتنی بھی مرضی بولڈ ہو جائے نا، لیکن پھر بھی اپنے ملک کے لوگ جہاں پر بھی نظر آئیں ہم ان پر بے تحاشا پیار برسائیں گے۔ میرا بھی یہی کچھ حال تھا۔ دبئی میں آئے ہوئے تقریباً 10 سے 12 دن گزر چکے تھے اور میں یہاں کی جگہ اور چیزوں کے بارے میں نہیں جانتی تھی۔ میں گھومنے پھرنے کا ارادہ کر لیا۔ اس کے بعد تو کلاسز شروع ہو جائے گی، پھر بالکل بھی کسی دوسرے کام کے لیے وقت ہی نہیں نکلے گا۔ اگلے دن پورے 9 بجے ٹیکسی ڈرائیور میرے گھر کے باہر کھڑا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنا پرس لیا اور ٹیکسی میں بیٹھ گئی۔ ٹیکسی والا مجھے روز میرے گھر سے لیتا اور شام کو گھر پر چھوڑتا۔ اسی دوران میں نے ایک بات نوٹ کی کہ وہ آدمی مجھے آنکھ بھر کر نہیں دیکھتا۔ اس نے سر پر ایک مخصوص رنگ کی ٹوپی پہنی ہوتی۔ وہ سارا سفر خاموشی سے طے کرتا۔ میں اسے بات کرنے کی کوشش کرتی، مجھے کوئی خاص جواب نہ دیتا۔ پھر میں نے بھی سر جھٹک کر اس سے بات کرنے کی کوشش دوبارہ نہیں کی۔ مجھے اس کے ساتھ تقریباً آتے ہوئے 6 سے 7 دن گزر چکے تھے۔ ایک دن مجھے کہنے لگا میڈم آپ کو ایک چیز دکھاؤں جو آپ نے اپنی زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ میں بھی یہ بات سن کر بہت خوش ہوگی۔ میں نے جلدی سے کہا ہاں کیوں نہیں، یوں دبئی میں کوئی خاص چیز ہے جو میں دیکھنے سے محروم نہ رہ جاؤں؟ تو کہنے لگا نہیں میڈم بے فکر ہیں، اگر آپ کہیں تو میں آپ کو اس جگہ پر لے جاؤں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تو مجھے اسی جگہ پر لے جاؤ۔ اس آدمی نے ٹیکسی کی سپیڈ کم کر دی۔ میں نے محسوس کیا جیسے وہ مجھ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ میں نے جب اسے کہا کہ تم نے سپیڈ کیوں کم کر دی تو کہنے لگا آپ ڈرے نہیں، آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دوں گا، آپ مجھ پر اعتماد رکھیں۔ ہم پاکستانی لوگوں کی بہت زیادہ قدر کرتے ہیں، اپنے ملک کے لوگ تو اپنے ہی ہوتے ہیں نا۔ اس کو تقریباً ڈرائیو کرتے ہوئے 20 سے 30 منٹ گزر چکے تھے کہ اچانک اس نے گاڑی ایک سنسان جگہ پر روک دی۔ میں وہ دیکھ کر ڈر گئی۔ وہ کہنے لگا میڈم اگر آپ برا نہ مانے تو کیا آپ گاڑی سے باہر آ سکتی ہیں تاکہ میں آپ کو آسانی سے اس جگہ پر لے کے جا سکوں۔ میں نے اسے کہا نہیں بھائی، یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے، مجھے نظر نہیں آ رہا، شاید آپ مجھے غلط جگہ پر لے آئیں۔ تو کہنے لگا نہیں میڈم آپ ایک بار میرے ساتھ تو آئیں۔ میں اس کے بات مان کر گاڑی سے اتری۔ دھیمے دھیمے قدم کے ساتھ میں اس کے پیچھے آتی گئی۔ میں اندر سے بہت ڈر گئی تھی۔ کسی آدمی کے ساتھ اس طرح سنسان جگہوں پر جانا میرے لیے مسئلہ بن سکتا تھا۔ خیر 2 سے 3 منٹ گزر جانے کے بعد وہ خوبصورت کر کے باہر آ کر رک گیا۔ کہنے لگا میڈم یہ میرا گھر ہے، اگر آپ برا نہ مانے تو آپ میرے ساتھ میرے گھر میں آ سکتی ہیں۔ میں نے اسے کہا کہ ارے بھائی تم پاگل ہو، میں نے تم پہ یقین کیا اور تم کہاں مجھے اپنے ساتھ لے چلو، یہ تو مجھے اپنے گھر کیوں لے کے آیا؟ دیکھو میں پاکستان سے ہوں اور میرا یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، میں دبئی دیکھنے کا پورا شوق رکھتی تھی، پلیز تم مجھے میرے گھر چھوڑ دو اور کل سے مجھے لینے نہ آنا۔ میڈم آپ مجھ پہ یقین رکھیے، میرے گھر میں میری بھی 2 بیٹیاں ہیں، آپ کے ساتھ میں ایسا کچھ بھی غلط نہیں کروں گا۔ میں نے ڈرتے ہوئے اس کے ساتھ اس کے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا کیونکہ میرے پاس کوئی دوسرا چارہ نہیں تھا۔ وہ مجھے اس کی شکل سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ اس بات پر پکا ہے کہ مجھے گھر لے کر ہی جائے گا۔ اس نے دروازے پہ دستک دی۔ چند سیکنڈ بعد ایک خوبصورت نوجوان عورت نے دروازہ کھولا اور میں نے اس عورت کو جلدی سے سلام کیا۔ وہ دیکھنے سے مجھے پاکستانی معلوم ہوتی تھی۔ مجھے ہاتھ پکڑ کر اندر لے آئی۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی، ڈر کی وجہ سے تو میں کانپ رہی تھی۔ خیر اس نے مجھے ہال میں بٹھایا اور اپنی بیٹی کو آواز دی کہ پانی لے کر آؤ۔ وہ آدمی سامنے بیٹھا، پھر وہ
ज़ारो कुतार रोने लगा। मैं इसको यूं देख के बहुत ज़्यादा परेशान हुई, जल्दी से अपनी जगह खड़ी हो गई। ओ भाई क्या हो गया, तुमने इस तरह क्यों रो रहे हो, मुझे इस जगह पर क्यों लेकर आए हो, और ऊपर से तुम ये कर रहे हो। लेकिन फिर इस आदमी ने मुझे ऐसे राज की बात बताई कि मेरे कदमों तले से ज़मीन निकली। वो औरत और कोई नहीं बल्कि इस आदमी की बीवी थी, और वो आदमी कोई और नहीं बल्कि मेरा सक्का भाई था। मुझे खुद पर बीती हुई दास्तान सुनाने लगा। कहने लगा, मेरी बहन आज से 3 साल पहले स्कूल से अगवा हो गया था। वो लोग मुझे उठाकर दबी ले आए। मुझे अम्मी अब्बू की बात याद आ गई, लेकिन मैंने कभी पलट कर देखने की कोशिश नहीं की। 3 साल तक इसकी हिरासत में रहा। 3 साल बाद अल्लाह ने रास्ता दिखाया, मुझे वहाँ से भागने का मौका मिल गया था, और इसके बाद मैंने पाकिस्तान वापस जाना चाहा तो मुझे पता चला कि मेरे माँ बाप किसी हादसे में फौत हो गए, और मेरी बहन आयशा जिसे मैं छोड़ कर आया था वो भी इनके साथ ही मर गई। ये खबर मुझ तक किसी ने झूठी पहुंचाई थी ताकि मैं कभी भी पाकिस्तान वापस ना जा सकूं। फिर मैंने यहीं पर काम शुरू कर दिया और टैक्सी चलाना शुरू कर दी। ये मेरी दोस्त की बहन है। मेरी दोस्त को कैंसर था। उसने मुझसे कहा कि मेरी बहन से शादी कर लो। अगर तुम मेरी बहन से शादी कर लोगे तो गैर मुल्क में मेरी बहन से पता नहीं ये लोग कैसा सलूक करेंगे। मैंने इससे शादी कर ली है और मेरी 2 बेटियां हैं। मुझे ड्राइवर की बातों पे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था। उठकर अम्मी अब्बू की तस्वीर लिया और कहने लगा, ये देखो अम्मी अब्बू की तस्वीर। अब मुझे पुरानी बात याद करवा रहा था। आपने कुछ रिश्तेदारों को बता रखा था जिससे मुझे यकीन हो गया कि ये मेरा भाई नहीं है तो ज़रूर जानने वाला है। मैंने अपने भाई से मिलकर बहुत खुशी है। अगर ये मेरा भाई है तो खुशी की इंतहा नहीं थी। मैंने फ़ौरन घर में फ़ोन किया। अब्बू आप मुझे दुबई जाने से क्यों रोकते थे, ये क्यों? अब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अब्बू मुझे दुबई जाने से क्यों रोकते थे। अब्बा को क्यों दुबई पसंद नहीं था। अब्बा आपके लिए खुशखबरी है, लेकिन इससे पहले मुझे बताएं आप इस मुल्क से नफरत क्यों कर रहे थे। अब्बा मुझे कहने लगे, बेटा पुरानी बातें याद करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तुम ये सब छोड़ो, तुम बताओ कि तुम कैसी हो। मैंने जब जिद की तो मुझे बताने लगे कि हमारा एक बेटा था, तुम्हारा भाई, जिसको कुछ लोगों ने अगवा करके बेच दिया। मैंने अपने कुछ दोस्तों के साथ दुबई में अपनी वीडियो को बेटे को ढूंढवाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो मुझे ना मिला। मैंने कहा कि अब्बू मैं आपको खुशखबरी सुनाऊं, ये देखें आपने अपनी बेटी को दुबई भेजा। मैंने आपके बेटे को ढूंढ निकाला। ये देखें भाई। मैं जल्दी से कैमरा भाई की तरफ कर दिया। भाई को देखकर वो बहुत खुश है। उन्होंने अपने अपने को पहचान लिया था। दोनों बाप बेटा घंटों एक दूसरे से बात करते रहे। भाई अपनी बहन को देख बहुत खुश थे। अब्बू मुझे कहने लगे कि तुमने मेरी आखिरी ख्वाहिश समझो या कुछ भी समझो, तुम दुबई छोड़कर जल्दी से मेरी बेटे और पोतियों को अपने साथ लेकर पाकिस्तान वापस आ जाओ। ये आज से मैं कहूँगी कि तुम्हारा दाखिला करवा देंगे। अगर तुम वापस भी जाना चाहो तो अभी भी चली जाना। मैं अब्बू को कोई जवाब नहीं देना चाहती थी, जो क्योंकि मैं पहले से जान गई थी भाई ने बहुत दर्द बर्दाश्त किया। अब्बू ने अपने बेटे को पहले से खो दिया तो मैं कभी भी जिस तरह से ज़िद करके दुबई ना आती। मैंने वापसी की टिकट करवाई। हम लोग तकरीबन 4 से 5 दिन में वापस पाकिस्तान आ गए। अम्मी को हमने जाकर सब सरप्राइज़ दिया। वो तो बहुत खुश हो गई। अब्बू अपने बड़े बेटे को देख के बहुत खुश थे। वो अपनी बेटी पर फख्र कर रहे थे कि आखिर उन्होंने अपनी बेटी को दुबई भेजा तो मैंने इनके बेटे से मलवा दिया। मैं हैरान थी कि भाई ने मुझे कैसे पहचान लिया। मुझे कहने लगे कि जिस दोस्त ने मुझे तुम तक पहुंचाया था वो दोस्त तुम्हें जानता था, वही मुझे तुम्हारे बारे में खबर देता। जब इसे पता चला कि तुम दुबई जा रही हो तो उसने मुझे इतला दी। इस बात का मैंने फ़ायदा उठाते वक्त तुम तक पहुंचना मुनासिब समझा। मैं भी हैरान थी कि भाई अगर आप सब कुछ जानते थे तो फिर आप पहले क्यों पाकिस्तान नहीं आए। तो भाई कहने लगे, मैं कभी भी वापस नहीं आ सकता क्योंकि दुबई के कुछ असूल होते हैं और मुझे वहाँ पर 2 झूठे केसेस पड़े हुए हैं।